अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, पहले मैं अपनी कई वीडियोस में आपको बता चुका हूं कि किस तरह सऊदी अरब बेताब हो रहा है, बेचैन हो रहा है कि इजराइल के साथ उसके ताल्लुकात इस्तवार हो जाएं। अब खाने काबा को इसके लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। आप सोच सकते हैं कि खाने काबा में जो जुम्मे का खुतबा दिया गया है, उसमें बकायदा इमाम काबा की जानिब से ये कोशिश की गई है कि सऊदी अवाम को बताया जाए कि इजराइल कितना अच्छा है, यहूदी कितने अच्छे हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हुजूर अकरम ने किस तरह कितने अच्छे ताल्लुकात इस्तवार किए थे या रहमदिली का मुजाहरा किया था यहूदियों के साथ। लिहाजा इसका लबे लुबाब यह है कि इजराइल भी बहुत अच्छा है, इजराइल को भी तस्लीम कर लिया जाए। अब ये राह हमवार की जा रही है सऊदी अरब में। इंतहाई अहम इसकी तफसीलात है, दिलचस्प तफसीलात है जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। एक और चीज जो हुई है वो ये डोनाल्ड ट्रंप और बादशाह सलमान के दरमियान कॉल, क्या कुछ हुआ है उस कॉल में, क्या बात हुई है, वो मैंने तफसील आपको बतानी है। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि लम्हा ब लम्हा जो तब्दील होती हुई सूरत हाल है, एक एक खबर की हकीकत आप तक पहुंच सके। दोस्तों, हुआ ये कि जुम्मे के रोज जब काबा में जुम्मे का खुतबा हो रहा था तो वहां पे इमाम काबा ने कुछ ऐसी बातें की जो इजरायली मीडिया भी रिपोर्ट करने लगा, और इजराइल का जो मीडिया है वो भी चौंक गया कि काबा से खुतबे में ये बातें हो रही हैं। इमाम काबा ने अपने खुतबे में कहा कि जो यहूदी थे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में, उनके साथ हुजूर अकरम का बहुत अच्छा रवैया था। उन्होंने तो यहाँ तक ये मिसाल दी कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मुशरिकीन थे उनके पानी से अपना वजू भी किया था नमाज के लिए। लिहाजा बाद में वो लोग मुसलमान हो गए और हुजूर का वो रवैया देख के وقد توضأ صلى الله عليه وسلم من مزادة مشركة ومات ودرعه مرهونة عند يهودي وعامل يهود خيبر على الشطر مما يخرج من زروعهم وثمارهم وأحسن إلى جاره اليهودي مما كان سببا في إسلامه. लिहाजा इसका लब्बे लुबाब ये है कि इजराइल को तस्लीम कर लिया जाए, यहूदियों को तस्लीम कर लिया जाए, जिस तरह अब मुत्तहिदा अरब इमारात ने तस्लीम किया है। तो ये पूरा एक फिजा बनाई जा रही है, राह हमवार की जा रही है कि किसी तरह सऊदी अरब इजराइल को तस्लीम कर ले। जुम्मे को ये खुतबा हुआ, इतवार को बहुत अहम डेवलपमेंट हुई, बहुत अहम सूरत हाल उस वक्त जन्म ली जब डोनाल्ड ट्रंप और बादशाह सऊदी अरब के बादशाह जो किंग सलमान है उनके दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ, दोनों के दरमियान गुफ्तगू हुई। और ये जो गुफ्तगू हुई वो इंतहाई अहम थी। आने वाले जो चंद दिन है उनके हवाले से ये बहुत अहम गुफ्तगू थी, क्योंकि जुम्मे के रोज जब ये खुतबा हुआ था तो ये इशारे मिलना शुरू हो गए थे कि सऊदी अरब में कुछ हो रहा है, जो सऊदी इस्टेब्लिशमेंट है वो कुछ सोच रही है और वो इजराइल के हवाले से कोई फैसला कर चुकी है। इतवार को डोनाल्ड ट्रंप और किंग सलमान के दरमियान जो गुफ्तगू हुई उसमें यह तय हुआ कि पहले तो डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत सराहा सऊदी अरब को, सऊदी अरब के बादशाह को, कि आपने जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का साथ डील हुई है इसराइल की, बाकायदा फिजाई हुदूद जो है वो अब इसराइल इस्तेमाल कर सकेगा सऊदी अरब की, तो उसकी इजाजत दी है सऊदी अरब ने। तो उसका शुक्रिया अदा किया गया डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से किंग सलमान को कि आपने बहुत अच्छा काम किया कि ये फिजाई हुदूद खोल दी है। लिहाजा अब इसराइल को आसानी हो जाएगी कि वो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यूएई आसानी से अपने लोगों को लेके जा सके, लेके आ सके, टूरिज्म फरोग पाएगा, दोनों के दरमियान अच्छे ताल्लुकात इस्तवार होंगे। उसमें उन्होंने कहा किंग सलमान ने कि आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अहम किरदार अदा किया है सारे जो अमन मुआहिदा हुआ है इस हवाले से, और आप जो काम कर रहे हैं अमन के हवाले से उसका बहुत शुक्रिया। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा किंग सलमान को, जो बादशाह है सऊदी अरब के, कि आपको अब किरदार अदा करना होगा, दूसरे अरब मुमालिक को भी राजी करना होगा कि वो इसराइल को तस्लीम करे। यह इंतहाई अहम बात थी कि डोनाल्ड ट्रंप जो बादशाह है सऊदी अरब के उन्हें कह रहे हैं, और ये बादशाह जो है ये मोहम्मद बिन सलमान के वालिद हैं। मोहम्मद बिन सलमान वो जिन्होंने 31 तारीख को, मैंने आपको बताया था मिडिल ईस्ट जो आई है उसकी खबर आई थी कि 31 अगस्त को उन्होंने एक खुफिया मुलाकात करनी थी बेंजामिन नेतन्याहू से, इजरायली वजीर आज़म, लेकिन वो खबर लीक हो गई थी और ये मुलाकात नहीं हो सकी थी। तो अब उनके वालिद यानी जो बादशाह हैं
سعودی عرب کے، انہوں نے کال کی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو، صدر امریکہ کو، اور ان سے کہا ہے کہ وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ یہاں پہ دلچسپ بات یہ ہے کہ جو یونائٹڈ عرب ایمریٹس ہے، متحدہ عرب امارات ہے، اس نے جو تسلیم کیا ہے اسرائیل کو، یہ 2002 کو جو عرب لیگ ہے اس کا ایک کنونشن ہوا تھا، اس کا ایک معاہدہ ہوا تھا کہ کوئی بھی عرب ملک اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا جب تک وہ فلسطینیوں کے ان کے حقوق نہیں دیتا۔ لیکن کسی عرب ملک نے یہ شور نہیں کیا کہ بھائی یونائٹڈ عرب ایمریٹس نے اگر تسلیم کر لیا ہے اسرائیل کو تو یہ تو خلم خلا خلاف ورزی ہے اس معاہدے کی جو 2002 میں ہوا تھا۔ تو اس پر کوئی بات نہیں ہوئی۔ اب سارے عرب ممالک بے چین ہو رہے ہیں، بےتاب ہو رہے ہیں کہ وہ کسی طرح اسرائیل کو تسلیم کریں، اور خانہ کعبہ میں جو کچھ ہوا، جو کچھ مسجد نبوی میں جو کچھ وہاں سے خطبے دیے گئے جمعے کو، وہ سب میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح سعودی لوگوں کی رائے ہموار کی جا رہی ہے، ان کی ذہن سازی کی جا رہی ہے، ان کو منایا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ ہو سکتا ہے، لہٰذا اس کے لیے تیاری کر لی جائے۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ 1967 کی جو اسرائیل کی پوزیشن تھی، اب اسرائیل 2020 میں اس پوزیشن سے بہت آگے نکل چکا ہے۔ بہت سارے ایسے علاقے ہیں جس پر اسرائیل اب قابض ہو چکا ہے، اور وہ جو نقشہ تھا اسرائیل کا 1967 میں یا 1948 میں، وہ اب سرن بہت تبدیل ہو چکا ہے، بہت سارے علاقے اسرائیل کے قبضے میں آ چکے ہیں۔ تو اب یہ ممکن نہیں ہے کہ اسرائیل اس پوزیشن پہ جائے جس طرح اسرائیل نے اپنے آپ کو پھیلا لیا ہے۔ لیکن پچھلے سال اقوام متحدہ میں جب اجلاس ہو رہا تھا تو طیب اردوان جو ترکی کے صدر ہیں وہ کھڑے ہوئے۔ طیب اردوان نے اقوام متحدہ میں بتایا تھا کہ کس طرح اسرائیل نے اپنے آپ کو پھیلایا ہے، اسرائیل نے جو فلسطین کی جو زمین ہے اس پر قبضہ کیا ہے۔ باقاعدہ انہوں نے نقشہ اپنے ہاتھ میں لیا تھا اور دنیا کو بتایا تھا کہ یہ نقشے کو دیکھیے، اور یہ دیکھیے کہ کس طرح اسرائیل نے ایک غاصب ہونے کے تحت ایک قبضہ کیا ہوا ہے فلسطینیوں کی زمین پر۔ تو اب کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید اسرائیل اسی پرانی جو اس کی زمین تھی یا جتنا حصہ تھا اس پر آ جائے گا، تو یہ بالکل ہی خام خیالی ہے، ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ ایک اور چیز جو بہت اہم ہوئی ہے وہ یہ یونائٹڈ عرب ایمریٹس کی جانب سے جب اس کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشنز استوار کیے گئے ہیں، سفارتی تعلقات استوار کیے گئے ہیں، اور سعودی عرب نے اجازت دی ہے کہ اسرائیل کی جو فلائٹس ہیں وہ اڑ سکیں اس کی جو فضائی حدود ہے اس سے، اور وہ جائیں یو اے ای اسرائیل۔ تو اسرائیل کے وزیر اعظم باقاعدہ ایک نقشے کے آگے کھڑے ہوئے ہیں اور انہوں نے دنیا کو بتایا ہے کہ دیکھیں کتنا اچھا کام کیا ہے سعودی عرب نے، کتنا اچھا کام کیا ہے یونائٹڈ عرب ایمریٹس نے، یو اے ای نے، کہ انہوں نے اپنی سعودی عرب نے اپنی جو فضائی حدود تھی وہ کھول دی ہے، لہٰذا اب صرف 7 گھنٹے جو سفر تھا وہ کم ہو گیا ہے، یعنی کہ 7 گھنٹے اگر اضافی سفر تھا اگر سعودی عرب اپنی جو فضائی حدود ہے وہ نہ کھولتا تو یہ معاملہ ہوا ہے، اور اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہے اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اس خوشی کا اظہار کر رہے ہیں۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ معاملات کس جانب جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو امریکہ کے بہت سارے آفیشلز ہیں وہ یہ اب دعویٰ کر رہے ہیں کہ اگلے 1 مہینے میں کچھ عرب ممالک ہیں جو اسرائیل کو تسلیم کرنے والے ہیں، جس میں کہا جا رہا ہے جو ڈپلومیٹک ریلیشن استوار ہو سکتے ہیں وہ بحرین کے، سوڈان کے، یہ وہ ممالک ہیں جن کے تعلقات استوار ہو سکتے ہیں، اور یہ اناؤنس کر سکتے ہیں، یہ اعلان کر سکتے ہیں کہ انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا ہے۔ اور دلچسپ صورتحال جو اس میں جنم لی ہے وہ خانہ کعبہ سے امام کعبہ کا یہ اعلان کہ یہودی بہت اچھے لوگ ہیں، اسرائیلی بہت اچھے لوگ ہیں، لہٰذا اب ان کے ساتھ ان کو تسلیم کیا جائے، ان سے تعلقات استوار کیے جائے۔ اس پہ بہت ری ایکشن آیا، رد عمل آیا لوگوں کا۔ اگر آپ سوشل میڈیا پہ بھی دیکھیں، وہاں کی خبریں بھی سنیں، وہاں کی خبریں بھی دیکھیں، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ سعودی عوام بھی اس کو پسند نہیں کر رہے ہیں۔ تو یہ جو السعود خاندان ہے، یہ جو بادشاہت ہے، اس کو بھی اندازہ ہے کہ اگر انہوں نے اس طرح ان معاملات کو آگے بڑھایا تو بہت بڑا ری ایکشن آ سکتا ہے۔ لیکن محمد بن سلمان کا دباؤ ہے کنگ سلمان پر کہ جلد سے جلد اسرائیل کو تسلیم کیا جائے تاکہ ویژن 2030 کو پائے تکمیل تک پہنچایا جا سکے۔ تو اگلے چند ماہ
انتہائی دلچسپ ہونے والے ہیں، سنسنی خیز ہونے والے ہیں عرب کی جو دنیا ہے اس میں، اور دیکھنا ہوگا کہ کون کون سے ممالک اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں۔ تو یہ وہ معاملات ہیں جو میں نے چاہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں، آپ کو بتاؤں، آپ کے علم میں اضافہ ہو، آپ کو بھی معلوم ہو کہ اس خود خطے میں پورا یہ جو عرب دنیا ہے یہ کس طرح اپنے معاملات کو آگے بڑھا رہی ہے، اور کعبہ کو کس طرح استعمال کیا جا رہا ہے اپنے مفادات کو، اپنے جو اندرونی مفادات ہیں یا کہہ لیجئے ایک ملک کے مفادات ہیں اس کو تحفظ دینے کے لیے۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو کلک کیجئے، لائک ضرور کر دیجئے اس ویڈیو کو، اور اپنی رائے ضرور دیجئے، کامنٹ ضرور کیجئے اس حوالے سے آپ کیا سوچتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔